الرحیم. اصل سارے دوست حافظ اکرام اللہ راجپوت بھٹی کے ڈیرے تے کٹھے ہیں. اتنا حافظ سے بری بڑا ہی بہترین ڈیرا بنایا ہوئے. سردار احمد علی خان موجود ہیں, ایڈی بھرانی صاحب موجود ہیں, انجینئر عمران خان پٹھان بھی موجود ہیں. بڑی ایک نشست لگی پی ہے. حافظ اکرام اللہ صاحب بھی تھیں بیٹھے تھے. سارے دوست زہد خان جڑے اچھے شاعری ہیں, زہد اقبال زہد زہد خان اچھے شاعر ہیں. انہوں کا ایک سکول بھی ہے الجنت سکول بہو بدے, بڑا اچھا سکول ہے. لیکن زہد خان چونکہ ویڈیو بڑے نے پہن لیا تو وہ تو کوئی نہیں بیٹھے. حافظ صاحب دبئی رہن, دبئی چ انہوں کا کاروبار ہے. اتنا وہوے جی لیا انہیں ایک بڑا بارا انہوں کے ڈیرا بنایا ہوئے. بڑا اتنے محفل لگی پی ہے, بڑی اتنے رونق ہیں. سردار صاحب وہوا تفصیل کے بارے کچھ جی. ہاں سر وہوا دا حق ہے. وہوا کو تحصیل کا درجہ دیتا وجے. وہوا تحصیل کے واسطے ایک مدلل جواز رکھ دے. وہوا مکمل حقوق رکھ دے جو تحصیل کا درجہ دیتا وجے. 1995 کی سب تحصیلیں بھی پی ہے لیکن ان کو حالی تک تحصیل کا درجہ نہیں دیتا گیا. وہوے کا ایک خاص محل وقوع بھی ہے. خاص محل وقوع متقاضی ہے جو وہوے کو تحصیل کا درجہ دیتا وجے. ہوں تو سر ایک سر وہوا ہے. وہوا ہے جوڈیشل ایریا کے وچ کینے تو ٹرائبل ایریا ہوں. جتھے اے جی علاقے ہوئے تو حساس ہی ہونن لارڈ آرڈر دے حوالے نال. ہوں سر تساں دیکھو وہوا جوڈیشل ایریا ہے, پولیس دے انتظار انتظام ہے. ہوں کل اگو جڑا علاقہ ہے وہ بی ایم پی تے بلوچ لے وی کو سنبھالے نے, اوتھے پولیس دا عمل دخل کوئی نہیں. ہوں دیکھو سر ایک آدمی وہوا دے وچ واردات کرے دے, ایک کوئی گروپ کوئی گینگ کوئی سماج دشمنا ناصر دا کوئی گروپ وہ وہوا بچ واردات کرے نے. جن پولیس ہائی الرٹ تھی وہ ٹرائبل ایریا ٹپ پہ وے, پولیس خاموش تھی وے. وال سر جڑا ٹرائبل ایریا ہے وہ ٹچ بلوچستان کے نال. جن ٹرائبل فورسز ہائی الرٹ تھن وہ بلوچستان ٹپ پہ وے. وہوا تو ایک بئی سرحد کے پی کے دے نال ملتی ہے, ڈیرا اسماعیل خان ضلع پروما تھانہ. تو وہوا تھانہ کی ایک حدود ایف آر ڈی آئی خان نال بھی ملتی ہے, جتنا کئی زمانے قانون بھی علیحدہ ہوں. وہوا کا ایک جڑا ہوں تو سر ایک ایک گروپ واردات کر کے ٹرائبل ایریا ٹپے وے. اچھا یا ان مرضی آئے تو ایف آر ڈی آئی خان ٹپے وے, کے پی کے دے پرومن تھانے ٹپے وے. لا اینڈ آرڈر کے حوالے نال وہوا متقاضی ہے. وہوا کو تحصیل کا درجہ. تحصیل کی رکاوٹاں کیوں ہیں سر؟ انہیں سر ایک تو پہلے بہت پہلے بار مننی چاہیے. جی ہاں سر, خواجہ داؤد صاحب 1995 وہوا کو سب تحصیل بنایا ہے. جی سر. ہوں بھی خواجہ صاحب بری ایم پی اے ہیں, خواجہ شیراز صاحب سارے ایم این اے ہیں. خواجہ شیراز صاحب بھی اسمبلی جی آواز اٹھائی. خواجہ داؤد صاحب تو تم سنگے بیٹھو یہ آواز بہت چھوتے پوچھے. لیکن انہیں جی رکاوٹ میں الل اعلان تو وزیر اعلیٰ صاحب رکاوٹ ہے. آخر وہوا کو تحصیل کا درجہ کیوں نہیں دینا؟ یا تو بڑھاون نہیں چاہتا, یا آخر اختیار کوئی نہیں, یا آخر میں نہیں بڑھاون چاہتا, یا والے گل کرے اختیار کوئی نہیں. حافظ صاحب تو سب کچھ حافظ اکرام جنہیں ایسا مہمان ہے. صحیح, بالکل صحیح. سردار احمد علی خان انجینئر صاحب بیٹی صاحب بالکل ہوئے کو تحصیل کا درجہ ملنا چاہیے. اور اساں امید رکھدے ہیں کہ سارا وزیر اعلیٰ ہے اور اتنا وہ بہتر جان ساکو نہیں مل سکتا. اگر این دور اساں تحصیل اپنی نہیں گن سکتے, اپنا ضلع نہیں گن سکتے, اپنا حق نہیں گن سکتے, تو ساکو کدے ہی نہیں ملنا. اساں خواجہ شیراز صاحب کن, خواجہ داؤد صاحب کن اور وزیر اعلیٰ کن دس بستہ گزارش کرنے ہیں کہ سارا یہ حق ہے, ساکو یہ اپنا حق دیتا بنے. بالکل صحیح. سردار صاحبان کی گل 100% ٹھیک ہے. وہ ایک اگر ان حالات ای حالات بھی جڑے ویلے وزیر اعلیٰ سارا اپنے علاقے کا ہے, اگر موقع بھی اتنے والا چانس جو کہ سب کو ملے شاید والا سب کو تاریخ چانس والا نہ مل سکے. یہ سمجھو یہ چانس بھی ملے تو ایون سمجھو چانس بھی سمجھو اصول اگر ڈٹھا وجے تو یہ چانس جو کو ملے انہیں کو بھی ایک ایون سمجھو ایک انایکسپیکٹڈ چانس مل گیا. وہ چانس اگر اتنے بڑے چانس کو بھی اصل اویئر نہ کرو انہیں بعد پیچھے میں سمجھو اے چیپٹر پیچھے میں سمجھو کلوز تھی ویسی. دوسری گل یہ کیونکہ وہوا مین روڈ کن سے ہٹ کے اگر وہوے کی بقا واسطے بھی یہ ضروری ہے تو وہ ایک تحصیل کا درجہ دیتا وجے. اگر انہیں کو تحصیل کا درجہ وہ ایک نہیں ملتا اندر بعد شاید باقی جڑے علاقے نال دے جو کچھ تھوڑے جو پلس پوائنٹ وہ نسبت زیادہ ہیں تو شاید ای آبادی نال جا اصل حق ہے
یہ پیچھے یہ جی ہوں زیادتی تھی نہیں پی یہ پیچھے شاید بلا یہ مداوا بات شاید بات چلا نہ تھی سکتی یہ بہت اہم سے موقع ہے سی بہو ایک تحصیل بناوڑ کا اگر خدا نہ خواستہ یہ موقع مس تھی گیا تو جتنے بھی یہ معاملے جن کو یہ ٹائم اختیار ہے یہ اج صرف یہ نہیں اپنا جو اج یہ چیز ہو تو انہوں نے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے میں ساری زندگی یہ لوگوں کو یہ چیز تاریخ کا حصہ بن گئے سی جو اتنا بڑا چانس ملیا ہاں وہ چانس فیل نہیں کیتا جی یہ ہمیشہ واسطے انہیں واسطے ہوں اج کل سی ایم شپ اج ہے زمائی کوئی نہیں حالانکہ جی ملک کے اپ ڈاؤن تھی نکلنے ہر کہیں سامنے سے یہ میں سمجھو علاقے کے احسان ہے ٹھیک ہے تو یہ بعد بلا سا کو یہ بھی بلا مزید جو اساں ایک عام طور پہ آدھے سی کیونکہ اپنا لیڈرشپ کیونکہ پنجاب دے کولو سینٹرل پنجاب دے علاقے دے کولو ہوندی ہے جن دی وجہ کن سارے علاقے پسماندہ رہ گئے اگر ای موقع کو بھی اساں اویل نہ کر سکے تے اون دے بعد پیچھے سارے کولو کوئی جواز کوئی نہیں جو اساں اے گل کروں واہ جو سیم اے پنجاب دے جڑے باقی سینٹرل ایریاز دے جڑے لوگ ہیں سن زیادتی کرن پیچھے جڑے اپنے لوگ اگر سارے مفاد دا یعنی کہ سمجھو ایویں سمجھو خیال نہیں کر سکتے تے پیچھے او بنے کن پیچھے توقع نہیں رکھنی چاہیے سی زندہ سارا سیم بھرپور سیم مدال پائے سی صحیح ماشاءاللہ تے اے ایک بڑا سیریس معاملہ ہے اور ضروری ہے ایکو سیریس گدا ونجے تے اے صرف اے میں سمجھو اے صرف اے یہ او مطالبہ نہیں کوئی گلی دا کوئی سولنگ دا کوئی ڈرف ٹائل دا جو اج ہے تے سبا شاید او تھیا نہ تھیا ایک برابر اے او مطالبہ ہے جڑا انہاں دا پیچھا کرے سی اے بعد وچ وی انہاں دے پیچھے ہو سی اے میں سمجھو اے کہ سمجھو اے اے انہاں دے اگینسٹ ایک چارج شیٹ ہے جڑے کہ انہاں دے بلا انہاں دا پیچھا نہ چھڑے سی بالکل بڑی مہربانی سی اللہ تو خوش رکھے سارے دوستاں دا میں شکر گزار ہاں جڑے اتھے دوست موجود ہیں چینل بنایا ہوا سندر سندر سپنا سارا جا مقصد ہے وہ یہ ہے جو علاقے کی ثقافت علاقے کے مسائل ہائی لائٹ کیتے ہوئے سن کئی ویلے کوئی تصفف کے اتنے کچھ دوست گلے آئے سن کوئی فلسفے کے اتنے اصل وجہ کو یہ چینل بنایا دوست ایک درخواست ہے جو کہ سبسکرائب بھی کرن کو لائک بھی کرن کمنٹ دن محترم ایڈی بھرانی صاحب بس ایک گال تو ساری بہت بہت تفصیل سینئر رہنما بہت بہت تفصیل ہر کوئی منگتا بیٹھے اصا ہی منگتے بیٹھے سا حق ہے سی ایم صاحب کو ریکویسٹ ہے ایم این اے ایم پی اے صاحب کا جڑا بھی این گال دے وجہ کو ہے جو بہت بہت تفصیل تو سا گلا یوسر دا گیلانی صاحب کو ایک موقع ملیا ہے ملتان کو پیرس بنا دیتا ہے اساں تا والی تفصیل منگتے بیٹھے ہیں پیرس نہ مہربانی کرو سی ایم صاحب بہت بہت تفصیل دو مہربانی مہربانی